بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص علم دین کی تلاش میں کسی راستے پر چلتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اسے جنت کے راستے پر لگا دیتا ہے، اور فرشتے طالب علم کی خوشی کے لیے اپنے پر بچھا دیتے ہیں. ترمذی کی حدیث ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دینی علم سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اگر کسی دوست نے مسجد میں تعاون کرنا ہے، میں ایک مسجد بنوا رہا ہوں، اگر آپ نے اپنے والدین کی طرف سے کچھ پیسے مسجد میں دینے ہیں تو ضرور میرے واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کریں. اسی پر ایزی پیسہ اور جائز کیش ہے. آپ کا آج کا دیا ہوا ایک روپیہ انشاءاللہ قیامت میں آپ کے کام آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.